اسیر محبت ہو گیا. تم نے کھانا نہیں کھایا، گرم کر دوں؟ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے. تم کہاں جا رہی ہو؟ ماموں کیا کہاں جا رہی ہو؟ پوچھا ہے نا کچھ؟ شہیر کے گھر، اس نے مجھے پروپوز کیا. پروپوز کیا؟ پروپوز کیا ہے تو اس کے گھر کیوں جا رہی ہو؟ تم اس سے شادی کرو گی؟ آئی ہوپ سو. واٹ، تم پاگل ہو گئی ہو کیا؟ وہ انسان سائیکو ہے، تم اس سے کیسے شادی کر سکتی ہو؟ یار تم ایک دفعہ ڈیسائیڈ کر لو، تم مجھ سے نفرت کرتے ہو یا نہیں؟ میں تم سے نفرت کرتا ہوں یا نہیں، لیکن تم میری کزن ہو اور میں تمہیں اس طرح کنویں میں کودنے نہیں دوں گا. تمہیں بیچارہ بننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس نے مجھ سے شادی کا کہا اور میں نے منع کر دیا، مجھے افسوس ہو رہا ہے. تم ایسا کچھ نہیں کرو گی مائرا، میں بات کروں گا ابا سے، وہ سمجھائیں گے تمہیں. اس نے کہا مائرا تم تو بدلی ہی نہیں، تم تو معافی کا آسان رستہ ڈھونڈ رہی ہو، تمہیں تو دکھ ہی نہیں ہے. جب میں نے اپنے دل میں جھانکا تو میں نے دیکھا کہ بہت دکھ ہے، اتنا دکھ کہ میں اس کی تجویز کی ہوئی سزا قبول کر سکتی ہوں. اس کے جسم پہ نہ سہی تو اس کے روح پہ تو مرہم رکھ ہی سکتی ہوں نا میں، اس کو یہ احساس تو دلا سکتی ہوں کہ اپنی حرکت کا دکھ ہے مجھے. کون سی حرکت، کون سی غلطی؟ تم نے کوئی غلطی نہیں کی ہے مائرا، تم نے کوئی غلطی نہیں کی ہے. اپنے گلٹ میں آ کر اتنے بڑا بے وقوفانہ فیصلہ مت کرو تم. شہیر نے جو کچھ بھی کیا ہے نا، اسے صرف اپنے کیے کی سزا ملی ہے بس. اور تمہاری کیا غلطی تھی منی، تمہیں کس کیے کا پھل مل رہا ہے؟ کہیں نہ کہیں، کسی نہ کسی جگہ پہ نا حساب دینا ہی پڑتا ہے. تم بس دعا کر وہ مان جائے، منع نہ کرے. تم سمجھ نہیں رہی ہو، وہ ایک پاگل شخص ہے، وہ تمہاری زندگی عذاب کر دے گا. پتہ ہے، لیکن قتل کی سزا بھی تو عمر قید بامشقت ہوتی ہے نا، یہ تو سب جانتے ہیں. بکواس بند کرو تم، پاگل ہو گئی ہو تم. تمہیں کیسے سمجھاؤں؟ میں ماموں کو بولوں گا تمہارے، وہ تمہارا گھر سے باہر نکلنا ہی بند کر دیں گے. منیب تمہیں تو پتہ ہے نا میرا، میری ایک بہت بڑی پرابلم ہے، ایک دفعہ جو ذہن میں آ جاتا ہے نا سو آ جاتا ہے، جاتا نہیں ہے. شٹ اپ، غلطی کر کے اب بیچارہ بننے کی کوشش کر رہی ہو نا، نفرت ہے مجھے تم جیسے لوگوں سے. اچھا کیا تھا پہلے جو تم نے اس کو انکار کیا تھا، میں بھی دیکھتا ہوں کہ تم کیسے شادی کرتی ہو اس سے. میں تمہیں کھانا گرم کر دوں؟